عوام میں دو بنیادی خرابیاں، ایک ہے تمسخر اور دوسرا تکبر۔ عوام میں تمسخر کا مادہ بہت زیادہ ہے کہ مذاق اڑانا، ایک دوسرے کا مذاق اڑانا اڑاتے ہیں، حکمران کا اڑانا اڑاتے ہیں، معزز کا اڑانا اڑاتے ہیں، دوسرے ملکوں کا اڑاتے ہیں۔ ملک کے حکمران سے اگر کوئی غلطی سے ایک جملہ نکل جائے، عوام ایسے تمسخر کے جو ہے وہ لطیفے قائم کر دیتی ہے کہ آپ حیران ہو جاتے۔ جبکہ قرآن کریم میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرمایا کہ لا یسر قوم من قوم آسان یکون خیر منہم، کوئی قوم دوسری قوم کا مذاق نہ اڑائے، تمسخر نہ اڑائے، ہو سکتا وہ اس قوم سے بہتر ہو۔